دور حاضر کی پاک فضائیہ جدید لڑاکا طیاروں فضائی اور زمینی ریڈار سسٹم اور بہترین تربیت یافتہ ہوا بازوں اور جوانوں سے لیس ہے یہی وجہ ہے کہ ضرب عزم میں پاک فضائیہ نے شر پسند عناصر کے خلاف مؤثر اور کلیدی کردار ادا کیا ہے اس کے ہوا بازوں نے جان ہتھیلی پر رکھ کر پریسیشن کے ساتھ دشمن کی کمر توڑ کے رکھ دی ہے چاہے وہ شر پسندوں کا کمانڈ اور کنٹرول سسٹم ہو یا اسلحے کا ڈپو زیر زمین بنکر ہو یا پوشیدہ ٹھکانہ کوئی بھی پاک فضائیہ کی شاہینوں سے بچ نہ سکا ضرب عزم میں پاک فضائیہ کے مؤثر کردار نے ایک بار پھر جنگ 65 کے ہیروز کی یاد دلا دی اور قوم کو یہ باور کرا دیا ہے کہ اس کی صفوں میں عالم رفیقی اور یونس آج بھی زندہ ہیں پاک فضائیہ پہلے بھی قوم کی مسیحا تھی آج بھی ہے اور انشاءاللہ ہمیشہ رہے گی تیار راہ شہادت کی راہی آج بھی ہیں ہوا کے زین پہ اڑتے سپاہی آج بھی ہیں
اور وہ خواتین و حضرات پریڈ وینیو کے دائیں جانب سے ایئر چیف مارشل سہیل ارمان اپنے F-16 طیارے کو اڑاتے ہوئے پریڈ وینیو کی جانب بڑھ رہے ہیں اور یہ فضا میں بلند ہوتے ہوئے روایتی انداز میں صدر مملکت کو سلامی ایئر چیف مارشل سہیل امان نشان امتیاز ملٹری فلائی پاس کی قیادت کرنے کے بعد پریڈ وینیو میں تشریف لا چکے ہیں۔